محرم الحرام کے حوالے سے ڈی سی آفس میں اہم اجلاس. اجلاس میں مجالس و جلوسوں کے لائسنس ہولڈرز ایم پی نذیر چوہان، ایم پی چودھری امین، ایل ڈبلیو ایم سی واسا اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی. ڈپٹی کمشنر لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر صفدر ورک نے تحصیلی سطح پر ہونے والی میٹنگز کے بارے میں بریفنگ دی. لائسنس ہولڈرز نے مجالس و جلوسوں کے انتظامات کے حوالے سے درپیش مسائل بارے آگاہ کیا. ڈی سی لاہور نے سیکورٹی سمیت دیگر تمام انتظامات کے تسلی بخش ہونے کی یقین دہانی کرائی اور بتایا کہ ڈی سی آفس میں یکم محرم سے کنٹرول روم قائم کر دیا جائے گا، جبکہ پانی کی فراہمی اور واک تھرو گیٹس کا بھی انتظام کیا جائے گا. کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق نے تمام محکموں کو مربوط رابطے کے ساتھ انتظامات کو حتمی شکل دینے کی ہدایت کی. ایم پی نذیر چوہان اور محمد امین مجالس و جلوسوں میں شرکت بھی کریں گے. عمران ملک، لاہور نیوز.